بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. اے اٹے دے بحران ہے اج کل تو پورا پاکستان دا، پتہ کی ہے کیا حالات چل دے پے. اے بندہ سامنے آندا بھائی 10 کلو دی کٹی چاہ دے، بڑا خوش تھیا میں پوچھ دوں بھائی اٹا کیویں کو ملے، کیا کہانی ہے؟ اے سامنے آندا پے. ہیلو، رکی رکی رکی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنا سی اٹا کیویں ملے تے کو؟ اٹا دی بہترین ہے. اے کتنے دی کٹی ہے؟ 650 دی. کتنی دیر ملے تے کوئی اٹا؟ 8 بجے گئے. 8 بجے گئی تے 12 ایک دا ٹائم تھیونا نہیں میں. اچھا کٹ کے تے کیا خوش تھی ونی یا پریشان تھی ونی؟ نا بہترین خوش تھی. کام کیا کرنی؟ مزدوری. اچھا اج طرح کی چٹ سی گئی میں سمجھو، 10 کلو اٹے دی خاطر کتنی راش آؤ تھا؟ راش انتا اے ہن پیدل ہم دا بھائی کتنے کلومیٹر پیدل ہیں تو؟ 1 کلومیٹر. حالی کتنی دیر وننا تھا تب مزید کتنے کلومیٹر وننا؟ 1 کلومیٹر پر. ہے 3 کلومیٹر کو مزید نا جے مکمل. اچھا رکشہ تے جا سکدا میں، کرایہ کنے ویسے؟ ویسے پیدل جا. اچھا مزدور بنے کو جا مزدوری کرنے؟ جی. اٹا خود گنے تیرے گھر؟ اٹا خود گنے. اچھا کتنی دی تو خالی بیٹھا یا کتنی دی ٹرائی کیتی تے اج اٹا تے کو ملے؟ دوسرا دن ہے. دوسرا دن ہے جی. اچھا تو بچے کتنے آپ کے؟ ماشاءاللہ 3 بچے ہیں. 3 بچے ہیں، اللہ خیر کرے. تو آپ یہ کیا سوچتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا؟ 2-3 مہینہ بھی رہتے ہیں گندم کی کاشت کو، کیا ہوگا؟ کیا سوچتے ہیں آپ؟ آگے دارات بہت ہی خراب ہو جائیں گے نا. جی آگے دارات بہت خراب ہو جائیں گے. اچھا یہ یہ کتنے 10 کلو آٹا؟ ہاں جی 10 کلو آٹا. یہ کتنے دیر چلے گا؟ یہ تقریباً 3 بجے تک چلے گا. 3 دن؟ 3 بجے تک. نہیں نہیں، یہ آپ کے گھر میں یہ کتنے دن استعمال ہوگا؟ یہ 3-4 دن ہو جائے گا. 4 دن. اور سمجھو آپ کے والدین بھی ساتھ ہیں؟ والدین فوت ہو گئے. اچھا دیکھیں جی، یہ بیچارہ سارا دن کھڑا رہا ہے لائن میں اور یہ 10 کلو کا آٹا ملا ہے ابھی، اور یہ کتنی سفر کر کے آ رہا ہے پھر بھی خوش ہے. تو یہ جو حکومت ہے ان سے ہم گزارش کرتے ہیں کوئی خدا کا خوف کریں. آپ تو 100-100 کھانے، 10-10 کھانے، 50 قسم کے کھانے آپ کے ناشتے میں ہوتے ہیں، تو خدا کا خوف کریں. یہ کتنی، یہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے، ان کا ٹیکس سے آپ کھانا کھا رہے ہیں، شرم آنی چاہیے. ویسے چلو اللہ خیر کرے، اس ملک کا پتہ نہیں کیا بنتا ہے. ملک کے حالات بالکل سنجیدہ ہوتے جا رہے ہیں، یہ بغیر سے بس ان کو امداد مل جائے اپنا یہ کھانا خود کھا رہے ہیں.